افغانستان کې شیر پکتیا مې زلزلې نه تباہی مچا دی. یہ بچہ زندہ دیوار سے نکالا گیا. ہمسائے ممالک سے تاون کی اپیل. کراچی جنا ہسپتال میں علی وزیر پر قتلانہ. راشد خان نے زلزلے میں تباہ گھرانوں کو راشن دینے کا اعلان. لورالائی میں بارشوں کا سلسلہ جاری. زلزلے میں کافی زیادہ نقصان ہوا. زلزلے میں زخمی ہونے والے مریضوں کو کوئٹہ اسپتال منتقل.